बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रमोशन न्यूज में आपका होस्ट मोहम्मद सदीक अंजर हाजिर। वफाकी दारुल हुकूमत का मौसम भी गर्म और सियासी मौसम भी गर्म नजर आ रहा है। इलेक्शन के बाद यहाँ सिलेक्शन, मिक्स मैंडेट, जोड़ तोड़, मुलाकातें, मुफाहमत और इश्तराकी हुकूमत की तैयारियां किन मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं, आज हम आपको बताएंगे। और उसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि क्या नया पीडीएम बनने जा रहा है। और उसके साथ ये जो आजकल बड़ा शोर है कि फॉर्म 45 और 47 इलेक्शन कमीशन और रिजल्ट, इसके हवाले से भी हम बताएंगे। और साथ साथ ये भी बताएंगे कि ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पीटीआई से दूर रहने का मशवरा कौन दे रहा है, और वो दूर रहेंगे या पीटीआई के साथ उनकी मुफाहमत होगी। और उसके साथ साथ जो हुकूमत की इश्तराकी पार्टी बनने जा रही है एमक्यूएम, उसने मुस्लिम लीग नून से कौन कौन सी वजारतें मांग ली हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। और साथ सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने ये जो मजीद खुदाई ना करें, ये किससे मुतालबा किया है, ये भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले ये बताएंगे कि इस वक्त वजीर आजम का हुमा किसके साथ बैठेगा। इसके लिए तो पहले ही ऐलान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कर चुकी है कि वो मियां शहबाज शरीफ होंगे। और साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जो ऐलान किया गया है वो बिलावल भुट्टो का किया गया है। अब ये जोड़ तोड़ में कौन शामिल है, कौन शामिल कर रहा है और किसको टारगेट दे दिया गया है कि आप काम करें, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पहले ही कह दिया गया है उन ताकतों ने कि आप पूरा जोर लगाएं और हुमा वजीर आजम का आपके सर ही बैठेगा। और इसके साथ साथ जैसे कि पहले कहा जा रहा था कि वजीर आजम मियां नवाज शरीफ नहीं होंगे, वो वाकई ही वजीर आजम नहीं आ रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि वजीर आजम का हुमा मियां शहबाज शरीफ के सर बैठेगा। और उसके साथ साथ जो वजारत आला है पंजाब की, उसके लिए मरियम नवाज जो मियां नवाज शरीफ की बेटी हैं, उनके नाम पूरा निकल रहा है, वो मजबूत कैंडिडेट के तौर पर आ रही हैं सामने। और आपको बताते चलें कि इस वक्त तक जो रिजल्ट आ चुके हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ से, वो आजाद कैंडिडेट सबसे बड़ी पावर बनकर सामने आई हैं। वो हैं 101 कौमी असम्बली में 101 जो आजाद उम्मीदवार हैं वो कामयाब हो चुके हैं गैर सरकारी ऐलान के मुताबिक। और उसके साथ साथ जो मुस्लिम लीग नून है उनके 75 जो है वो उम्मीदवार कामयाब हुए हैं मुस्लिम लीग नून के नशिस्तों पर। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 54 यानी 54 जो उम्मीदवार हैं वो कामयाब हुए हैं। और साथ साथ एमक्यूएम के इस वक्त तक 17 यानी 17 जो कैंडिडेट हैं वो कामयाब हुए हैं गैर सरकारी रिजल्ट के मुताबिक। और ये अब जो वजीर आजम के लिए मुकाबला शुरू हो चुका है, वो इस वक्त मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत जबरदस्त एक प्लेटफॉर्म तश्कील दे दिया गया है और उनको कह दिया गया है कि वो हुकूमत की तैयारी करें। और जहां तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार थे, जिन्हें आसिफ अली जरदारी ने कहा था कि हमारे उम्मीदवार वजीर आजम के वो हमारे बेटे हैं बिलावल भुट्टो का पहली ख्वाहिश तो ये थी कि वो पीटीआई के साथ इत्तेहाद करें और पीटीआई के साथ इत्तेहाद करके अपनी एक आज़ाद गवर्नमेंट बनाएं जिसके वजीर आजम बिलावल भुट्टो और वजारतें तकसीम कर ली जाएं। लेकिन आसिफ अली जरदारी ने बिल्कुल उनको इस चीज की इजाजत देने से इनकार कर दिया है कि वो पीटीआई की तरफ देखे बिना, क्योंकि पीटीआई की दुश्मनी जिनके साथ है उनको हम अफोर्ड नहीं कर सकते। और अब मुसलसल यही हो रहा है कि वो मुस्लिम लीग नून को के साथ बारगेनिंग तो शुरू है, लेकिन बारगेनिंग के साथ साथ वो ज्यादा से ज्यादा अपना हिस्सा वसूल करने की तैयारियां कर रहे हैं। और उम्मीद यही की जा रही है कि पीडीएम बन जाएगा और पीडीएम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और उसके साथ एमक्यूएम और बाप के जो अरकान कामयाब हुए हैं बलोचिस्तान से, और जो आजाद अरकान में से भी तोड़ने की कोशिश की जाएगी। और जमीयत उलमा इस्लाम जिनकी 4 नशिस्तें हैं पूरे मुल्क भर में, उनको भी अपने साथ मिलाया जाएगा और उनको वजारतें तकसीम की जाएंगी। अब साथ साथ ये हो रहा है कि जो आजाद उम्मीदवार थे जिनमें से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसमें से तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे वो बड़ी तादाद में कामयाब हुए हैं। वो उनकी तादाद तो अच्छी खासी है, 92 कहा जा रहा है कि 92 तादाद है। लेकिन मुस्लिम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कहना यह भी था कि वो क्योंकि कामयाब ज्यादा नशिस्तों पर हुए हैं लेकिन उनका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा रहा है और हमारे मुखालफिन को कामयाब करार दे दिया गया है। लेकिन
فارم 45 کے بارے میں اگر بات کر لی جائے تو یہ وہ فارم 45 ہوتا ہے جو الیکشن کے دن تمام پولنگ اسٹیشنوں کے جو انچارج ہوتے ہیں وہ گورنمنٹ ملازمین ہوتے ہیں، جس میں اساتذہ کی ایک بڑی تعداد شامل رہی ہے۔ تو وہ ایک اصل جو کاغذ ہوتا ہے فارم 45، اس پر باقاعدہ سائن کیے جاتے ہیں، اور جتنے کینڈیڈیٹ وہاں سے کامیاب ہوتے ہیں یا ناکام ہوتے ہیں، جتنے کینڈیڈیٹس نے، امیدواروں نے حصہ لیا ہوا ہوتا ہے، وہ ان کو ایک ایک پرت اس کی دے دیتے ہیں۔ اور اس وقت بھی یہی صورتحال ہے کہ پورے پاکستان سے تحریک انصاف کے جو تقریباً 45 کے قریب آزاد امیدوار ایسے تھے کہ جن کا کہنا یہ تھا کہ وہ کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن جو 45 فارم پر تو ان کو باقاعدہ سرکاری ملازمین جو الیکشن کمیشن کی طرف سے تعین کیا گیا تھا، جن کا انہوں نے ہمیں کامیاب قرار دے دیا ہے، جب انہوں نے کمپائل کیا تمام رزلٹ تو وہ کامیاب ہو رہے ہیں۔ لیکن جو فارم 47 ہے تو وہ اس میں انہیں ناکام قرار دے دیا گیا ہے، اور وہ فارم جو ہے اس میں وہ اعلان الیکشن کمیشن نے غیر سرکاری طور پر کیا ہے، جس کی وجہ سے پی ٹی آئی کے جو لوگ تھے وہ عدالتوں میں چلے گئے ہیں، اور پھر عدالتوں میں جاتے ہی ان کے خلاف ایک کریک ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ ابھی اطلاعات یہ ہیں کہ اٹک میں ان کے پی ٹی آئی کے تقریباً کوئی 400 کے قریب نامعلوم افراد کہہ کر ان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے ہیں، جس میں دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی دارالحکومت جو سب سے اہم پارٹ پر ہیں، جس میں 46 47 NA 48 تین حلقے تھے، تینوں حلقے میں پاکستان تحریک انصاف کے جو مضبوط کینڈیڈیٹ تھے وہ یہاں پر کھڑے تھے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ وہ کامیاب ہوئے ہیں، اور فارم 45 میں بھی وہ کامیاب ہیں، لیکن ان کو ناکام قرار دے دیا گیا ہے، اور ان کے مخالفین کو کامیاب قرار دے دیا گیا ہے۔ لیکن انہوں نے عدالتوں سے رجوع کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آروز کے جو دفاتر تھے ان کے باہر بھی آج بھی اتوار کے روز بھی انہوں نے دھرنا دیا، جس پر کہا یہ گیا کہ ان کے خلاف بھی لاٹھی چارج ہوئے، جو ان کے کارکن تھے ان کے خلاف ایک بڑے پیمانے پر لاٹھی چارج ہوا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی جو یہاں پر NA 47 اور 48 کے جو حلقے تھے، دو حلقے، وہ عدالت میں گئے، اور عدالت نے کہہ بھی دیا ہے کہ یہ نتائج الیکشن کمیشن روکے اور فارم 45 کو دیکھ کر رزلٹ کا اناؤنس کرے۔ اب جو یہاں پر NA 47 کے مضبوط امیدوار تھے وہ شعیب شاہین تھے، محمد شعیب شاہین، جن کا نشان فاختہ تھا، اور وہ آج بھی یہاں پر انہوں نے دھرنا دیا اپنے کینڈیڈیٹ کے ساتھ۔ اور لطیف کھوسا جو تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما، وہ بھی آج یہاں آر او کے آفس کے سامنے آئے ہیں، اور انہوں نے بھی شعیب شاہین کا ساتھ دیا، اور وہ وہاں پر شامل رہے ہیں دھرنے میں۔ اور دھرنا دینے کے بعد وہ کل پر پھر ملتوی کر دیا گیا دھرنا، اور اب دیکھتے ہیں کہ اس کا رزلٹ کیا ہوگا۔ ملک بھر سے تقریباً کوئی 45 سے 50 کے قریب جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے وہ عدالتوں سے رجوع کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایم کیو ایم کی بات کرتے ہیں کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ کون کون سی وزارتیں چاہیں گی کہ ان کو ملنی چاہیے، کیونکہ سابقہ دور میں بھی ماضی میں یہ رہا ہے کہ وزارت ہاؤسنگ اینڈ برس وہ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ان کے پاس رہے، انہیں دی جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو سمندری امور ہے، کیونکہ کراچی کا جو حلقہ ہے وہ اسے اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں، تو اس لیے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ سمندری امور وزارت کو اپنے ساتھ رکھیں، اور پورٹ اینڈ شپنگ جسے کہا جاتا ہے۔ اور ساتھ ساتھ پہلے ایک بڑی وزارت ہوتی تھی جسے مواصلات کی وزارت کہتے تھے، جس میں دیگر اب 2-3 پارٹ کر دیے گئے ہیں اس کی وزارت کے، اور لیکن ایم کیو ایم کی خواہش یہ ہے کہ جتنے بھی پارٹ کیے گئے ہیں مواصلات وزارت کے وہ ان کے پاس رہے، اور وہ تمام وزارتیں ان کو ملیں۔ اب ہم بات کریں گے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی نے جو کہا ہے کہ مزید کھدائی نہ کریں اور پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے بات کریں، تو یہ انہیں کیوں کہنا پڑا؟ یہ اس وقت جو انتخابات منعقد ہوئے الیکشن 2024 کے، اس میں جو پاکستان تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹ تھے جن کو آزاد کر کے ان کو الیکشن میں حصہ لینے دیا گیا، وہ آزاد تو لڑے ہیں، لیکن ایک نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ بھاری اکثریت سے کامیاب ہوئے ہیں، کیونکہ اگر آزاد 92 کا فگر کو ہم دیکھیں کہ جو کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے ہیں، تو ایک بڑی تعداد ہے۔ اور اس وقت جو صدر پاکستان ہے وہ تحریک انصاف کے جو کی طرف سے منتخب کیا گیا تھا ان کو، ڈاکٹر عارف علوی کو، وہ بھی صدر پاکستان ہے، اور یہ پورے پاکستان کی خواہش ہے کہ تمام ادارے، تمام مقننہ انتظامیہ، تمام ادارے ایک جگہ پر اکٹھے ہو کر پاکستان کی ترقی کے لیے کام کریں، پاکستان کے لیے کام کریں، ریاست پاکستان کے لیے کام کریں، اور اس کے لیے اگریسو کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اگر اگریسو ہوں گے تو پاکستان کا نقصان ہوگا، عوام کا نقصان ہوگا، اس لیے سیاست کو سیاست کی حد تک رکھ کے مفاہمت کے ساتھ آگے بڑھا جائے۔ اپنے ہوسٹ صدیق انظر کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔